بسم اللہ الرحمن الرحیم واذکر فی الکتاب موسیٰ انہ کان مخلصا وکان رسولا نبیا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ تے جناب موسیٰ علیہ السلام دی مخالفت انہیں 3 باری کیتی تے 3 باری او دی زبان گونگی ہو گئی. انہوں خیال آیا اور جدی شکایت کرن دے اندر اینی سزا ہے او دی حمایت کرن دے اندر کی ملے گا. میں جدی شکایت پیا کرنا اور شکایت کرن دی وجہ تو مینوں اے سزا ملی ہے, اگر میں او دی ایک باری حمایت کراں گا تے پتہ نہیں مینوں کی ملے گا اور میرے تے خدا کنا کو راضی ہو جائے گا. حضرات محترم ہن او دے دل دی دنیا بدلی, او دے دل دے اندر موسیٰ دے پیار تے عشق دی چنگیاڑی بل پئی. اپنے گھر وال واپس ٹریا پٹھے پیری جا کے انہیں صندوق بنانا شروع کیتا. جڑے ویلے شروع کیتا نا تے ہاتھ دے اندر او دے اوزار نے تے دل وچ موسیٰ دا پیار, دل وچ جنابے تھوڑا دھیان نہیں نا, میں پتہ نہیں کس نال گل پیا کرنا. ہاتھ وچ اوزار تے دل وچ جناب موسیٰ دا پیار ہے, دل وچ جناب موسیٰ دا پیار ہے. آندا دل دریا خواجہ دیاں لہراں. اے شعر تساں پہلی باری سننا تے میں او دے نال جوڑیا, کلام میرے پیر دا یہ دل دریا خواجہ دیاں لہراں وچ گمن گیر ہزاراں. بہت شکریہ, اللہ تانوں برکت عطا فرمائے. رین دلیلاں وچ فکر دے بے حد بے شمار, ہوں ایک پردیسی دوجا نیوں لگ گئے ہوئی, تریجا بے سمجھی دیاں حضرات محترم او دے دل وچ عشق موسیٰ تے صندوق ایک ہوندا انج کام کرنا, ایک ہوندا دل چ کسے دا پیار لے کے تے او دے واسطے کام کرنا. دل وچ جناب موسیٰ دی عشق دی چنگیاڑی لگی تے جملہ سن لو بڑے پیار نال. پچھلے جمعے تسی یہ تے گل سن لئی کہ فرعون دا رشتہ دار سی تے درخان برادری کی دی رشتہ دار فرعون دی, تے اے بھی سن لو چنگیاں چوں مندے تے مندیاں چوں چنگے. تے فرعونیاں دے وچوں پہلا ایسا درخان سی جدے دل وچ نبی دا پیار پیدا ہویا.
हाय हाय भाई रमजान सुल्तानी साहब ये दिरखाना दे विचों पहला ऐसा इंसान है और पहला ऐसा नौजवान है जनाबे मूसा दी फैमिली तो बाद उन्हां दी हमशीरा और उन्हां दी वालदा मोहतरमा उन्हां दे भाई तो बाद पहला ऐसा इंसान है उस इलाके दा और दिलखान है जिदे दिल विच जनाबे मूसा दा प्यार पैदा हो गया। हजरत गिरामी जिहड़े वेले उन्हें संदूक बना लिया ते लैके जनाबे मूसा अलैहि सलाम दी वालदा दी खिदमत दे अंदर हाजिर होया ते रो पिया ते कहन लगा लो जी बन गया जी। कहन लगे किन्ने दा? कहन लगा छड्डो। हाय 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 कहन लगा छड्डो किन्ने दा? कहन लगा बस तुसी राजी हो ना? हाय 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 की उन्हें आख्या तुसी ते क्या किनू क्या? नबी दी मां नू तुसी राजी हो ते काम बन गया। नबी दी मां है क़यामत वाले दिन ते हाफिज़े कुरान दी मां दा बड़ा मुकाम होएगा। आज अबू बकर भाई आज ये मेरा बड़ा पुराना स्टूडेंट है माशाअल्लाह बड़ी सोहनी दाढ़ी लगी सू। अल्लाह इनू इहदी जवानी नू सलामत रखे। अल्लाह इनू एडा नेक बनाए कि वालदैन दी अखां दी ठंडक बनाए और हर किसी दे बच्चियां नू अल्लाह वालदैन दी अखां दी ठंडक बनाए। हजरत गिरामी तो मैं बात अर्ज कर रहा हजरत मूसा अलैहि सलाम दी वालदा नू इल्हाम हो गया। आवाज़ कुदरत आई है मेरे मूसा ऐ मेरे नबी दी मां इनू दुध पिलाना तेरा काम है। अर्ज कीती नीली छत दे मालिका दुध पिलांदी रवांगी कोई मसला नहीं। ए मेरियां अखां दा चैन है मेरे दिल दा चैन है लेकिन अगर किसी नू पता लग गया मेरे पुत्र नू ज़िबा कर देंगे। आवाज़ आई परेशान ना हो। फरमाया जिदो तेनू खौफ लाहिक हो जाए फरमाया नील दियां मौजां दे हवाले करना तेरा काम है। फरमाया थोड़ी देर तो बाद एदे सिर ते नबुव्वत और रिसालत दा ताज पवा के तेरे हवाले करना परवरदिगार दा गम है। हजरत जनाबे मूसा अलैहि सलाम दी वालदा फरमांदियां ने मैं हुक्म खुदाबंदी देता है पूरे 3 महीने अपने लाल दी रदात कर दी रही हां। मैनू अपना दुध पिलांदी रही। एक रात इंज दी आई थोड़ा जिन्ना रोन लगा मेरा दिल हिल गया मेरा कलेजा फट गया। अगर किसी फिरौनी नू पता लग गया मेरे बच्चे नू जिंदा ही हो मेरे बच्चे नू ज़िबा कर देंगे एदे टोटे टोटे कर देंगे। हजरत गिरामी मूसा अलैहि सलाम दी मां ने हुक्म खुदाबंदी दे तहत इरादा कर लिया एक संदूक बनवाया। जड़े वेले संदूक भी बन के आ गया जनाबे मूसा दी मां ने उस लकड़ी दे संदूक दे अंदर बड़ा नरम मुलायम एक बिछौना भी बिछा लिया। बिछा के अपने लाल नू जड़े वेले संदूक दे अंदर पईया रख दिया ने। हजरत मूसा दी मां कदी मत्था चुमदी है कदी अपने लाल दे हाथ चुमदी है कदी अपने लाल दियां थलियां चुमदी है कदी अपने लाल दी ठोडी चुमदी है। खुदा दी कसम है जड़े औलाद वाले बैठे हो मैं बड़ियां बड़ियां पर्देदार मावां नू वेखिया मैं बड़ियां बड़ियां परहेजगार बीबियां नू वेखिया अपने बच्चियां नू दुध पिलांदियां होण ते मुहब्बत दे अंदर आके उन्हां दे पैरां दियां तलियां भी चुम लंदियां ने। मैं बड़े बड़े नमाजी ते परहेजी प्योवां नू वेखिया मैं वालदैन नू वेखिया कदी अपने निक्के निक्के बच्चियां दे पैरां दियां तलियां चुमदे ने कदी उन्हां दा मत्था चुमदे ने कदी उन्हां दे रुखसार चुमदे ने। मैं पूछया खैर आवाज़ आई आफाकी जज्बा है एक आफाकी मुहब्बत है जड़ी मैं सिर्फ मां बाप दे दिल दे अंदर रखी है। खुदा दी कसम ऐसा जज्बा है जिन्नू मेरे वर्गा निकम्मा बंदा अपने लफ्ज़ां च बयान नहीं कर सकदा। मां दी कदर दा उदों ही पता लगेगा जदों मां दा जनाजा वेड़े च उठ पवेगा। प्यो दी कदर दा उदों ही पता लगेगा जदों बाप दी चारपाई नू नौजवान पुत्र अपने कंधियां ते चुक के कब्रिस्तान लेके जाणगे। असां अपनी केड़ी दौलत गवा दिती है असां अपनी केड़ा सरमाया गवा दिता है। हजरात मोहतरम मां बाप दी कदर है जदों किसी दी मां तुर जाए फिर हर बंदा यही आंदा है दुख दुनिया दे केरा लेंदे पा
حضرت محترم جناب موسیٰ علیہ السلام دی ماں نے اور صندوق دے وچ اپنے لال نکی جی عمر 3 مہینے دا شہزادہ تے رکھیا تے صرف شہزادہ نہیں نبی ہے نبی ہے تے اس ماں کو لو پوچھو کہ اس پتر دی ویلیو اس پتر دی کی قدر و قیمت ہے حضرت یوحنا سلام اللہ علیہ جناب موسیٰ علیہ السلام دی والدہ نے جڑے ویلے اپنے لال نو اس صندوق دے وچ رکھیا بار بار پیاں چومدیاں نے بار بار پیاں چومدیاں نے تے آخری دیدار تے درشن کیتا صندوق بند کرن لگیاں تے آندیاں نے لے او یار میں تھوڑا جنہ میں انہوں تبدیل کر کے تے میں ایک وچ کیتا ہے آپ فرماندیاں نے لے او پترا حوالے رب دے اے تے لمبی پئی جدائی اللہ تو انہوں برکت عطا فرمائے پیار نل کہہ دیو سبحان اللہ جناب موسیٰ علیہ السلام دی اماں جان فرماندیاں نے لے او پترا حوالے رب دے اے تے لمبی پئی جدائی اور رب ملایا تے پھر ملائیں گے اور امید نہ کوئی جناب موسیٰ علیہ السلام دی والدہ نے جڑے پہلے صندوق نو بند کیتا تے آپ نے نیل دیاں موجاں دے حوالے کیتا دریائے نیل دیاں موجاں دے حوالے کر دیتا تے نالی جڑے ویلے آپ نے موجاں دے حوالے کیتا تے جناب موسیٰ دی ماں دا دل ہل گیا کون ہے ایسی ماں تے کیڑا ایسا باپ میں بار بار مخاطب کر رہے ہیں اگر اولاد والے بیٹھے ہو میری گل نو جلدی سمجھ جاؤ گے کون ہے جڑا اپنی اولاد نو انج سمندر تیاں موجاں دے حوالے کر دے لیکن وہ لوگ نے جنہوں نے زندگی دی اندر خدا دا پیار ملیا ہوا ہے انہوں نے خدا دی ذات تے بھروسہ کیتا تے اللہ نے پھر ویکھو نا انہوں نے مقام بھی تکیویں دی عطا فرمائے نے حضرت جناب موسیٰ علیہ السلام دی ماں نے جڑے ویلے دریائے نیل دیاں موجاں دے حوالے صندوق کر دیتا او دا ڈھکن تو بند کیتا تے اپنے پتر نو رب دی رضا واسطے موجاں دے حوالے کیتا تے نال جڑے ویلے گھر واپس آئیاں تے دل نہیں پیا لگدا زبان تے موسیٰ دیاں صداواں بلند نے اٹھ دیاں بہندیاں جناب موسیٰ دا نام لے رہیاں نے رب کائنات نے فرمایا مفسرین کرام فرماندے نے جناب موسیٰ دی ماں دی زبان تے ہر ویلے جناب موسیٰ علیہ السلام دا نام تے ہچکیاں بج جاندیاں نے رب کائنات نے فرمایا لوگوں اگر میں موسیٰ دی ماں نو صبر نہ دیندا تے او دی جان نکل جاندی کیونکہ میں او دے دل دے اندر موسیٰ دا پیار بھی میں ہی رکھیا تے صبر بھی میں ہی عطا فرمایا آج ویکھو نا دنیا تو بچے جاندے نے کسے دا کسی دی اپنی بیوی نال بڑا پیار ہوندا ہے وہ بھی تے دنیا تو ٹر جاندی کسے بیوی دا شوہر نال بڑا پیار ہوندا ہے ایک منٹ بھی وسا نہیں کھا سکدی شوہر بھی دنیا تو ٹر جاندے نے بیٹیاں بھی ٹر جاندیاں نے پتر بھی ٹر جاندے نے تے حالانکہ بندہ سوچدا کہ یار اے تے ہر وقت میری آنکھاں دے سامنے رہے جدوں دنیا تو ٹر جائے تے صبر بھی تے ہوئی دیندا نا بندہ تے کندھاں چ ٹکرا مار مار کے تے اپنے آپ نو ختم کر لے لیکن وہ ایک ایسی کیفیت ہے صبر کھڑن والا بھی آپ ہے تے صبر دین والا بھی آپ ہے کیویں بندے نو صبر آ جاندا ہے بندے دا وس نہیں صبر دین والی اللہ دی ذات ہے تے صبر منگنا بھی
ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੌਜਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਕੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਆਈਆਂ ਤੇ ਚੈਨ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਮਿਲਦਾ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਜਨਾਬ मूसा ਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਬੁਲਾਇਆ ਵਕਾਲਤ ਲਿਖਤਿਹੀ ਕੁਸੀ ਫਬਸਰਤ ਬਿਆਨ ਜਨੂਬੀ ਵਹੁਮ ਲਾ ਯਸ਼ዑरून। ਕੁਰਾਨ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜਨਾਬ मूसा ਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਬੁਲਾਇਆ मूसा ਦੀ ਹਮਸ਼ੀਰਾ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ हजरत मरियम मरियम ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਭੁਲੇਖਾ ਖਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਹੀ हजरत मरियम ਨੇ ਜਿਹੜੀ जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ਦੀ ਵਾਲਦਾ ਸਨ ਲੇਕਿਨ ਨਹੀਂ। ਮੁਫੱਸਿਰੀਨ ਫਰਮਾते ਨੇ जनाब ईसा ਤੇ मूसा ਦਰਮਿਆਨ 2000 ਸਾਲ ਦਾ ਵਕਤ ਹੈ। ਸਮਝ ਆਈ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਦਾ 2000 ਸਾਲ ਦਾ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਅਲੱਗ ਬਾਤ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਮਰੀਮ ਸੀ। जनाब ईसा ਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਮਰੀਮ जनाब मूसा ਦੀ ਹਮਸ਼ੀਰਾ ਦਾ ਨਾਮ ਮਰੀਮ। हाँ अगर तुहानू कोई कहे तो यह तुसीं कहना है कि बई वो एक नहीं सन दोवें एक नहीं सन। उसकी वजह कि उन्होंने दोनों नबियों दरमियान एक मुफस्सर के कौल के मुताबिक 2000 साल का वक्फा है। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम दी मां ने अपनी शहजादी हजरत मूसा दी हमशीरा नूं बुलाया कहन लगियां नी मेरी धीए जा जरा वीर दे पीछे पीछे जा जिते मैं संदूक रोड़ के आई हां मैनू चैन नहीं पिया मिलदा किनारे किनारे हो के पासे पासे हो के लुक लुक के जावी किते तैनू कि फिरौन दा सिपाही भी ना वेख लवे उन्होंने संदूक दा पता ना चल जाए। जामिया मस्जिद उस्मानिया रिजविया नुशारा रोड लोहे वाली पुली ते गुजरांवाला शहर के अंदर बैन वाले हो मैं अगे बहुत बड़ा जुमला देन ले जा रहा जितना बड़ा जुमला है उतनी तुहाडी मैनू दाद चाहिदी है। सुभान अल्लाह उस तैयारी वास्ते भी जितना बड़ा मैं जुमला देन ले जा रहा उतना बड़ा मेरे जुमले दा सीना चौड़ा करके जवाब जरूर दविया जे। जनाबे मूसा अलैहिस्सलाम दी मां ने अपनी बेटी ते जनाबे मूसा दी हमशीरा नूं टोरिया जा अपने वीर दे नाल जा उस संदूक दे नाल टुरदी जा वेख किधर नूं जांदा है किधर नूं जांदा मेरा दिल नहीं पिया लगदा मैनू हर वेले अपने पुत्र दी याद बड़ा सताउंदी है। जनाबे मूसा अलैहिस्सलाम दी हमशीरा नाल जा रही ने अचानक चलदियां ऐ मैं जुमला तुहानू देन लगा पूरी तैयारी दे नाल सुनिया जे। हजरत दरियाए नील दे विचों बड़ियां नहरां निकलदियां सन बड़ियां नहरां निकलदियां सन लेकिन एक नहर जड़ी दरियाए नील दे विचों ते निकलदी सी लेकिन फिरौन दे महल तक जा रही है। हाय हाय कितों तक जा रही है निकल दिए नील दे विचों नहर बड़ियां निकलदी हुण पता दरियावां चों नहरां निकलदियां ने कोई इधर नूं कोई इधर नूं कोई इधर नूं एक नहर इंज दी है जिहड़ी निकलदी ते दरियाए नील दे विचों है लेकिन वो बिल्कुल लंघदी है जाके फिरौन दे दरबार ते महल दे बिल्कुल सामने। हजरात मोहतरम जिहड़े वेले ओ जिहड़ी नहर जा रही अल्लाह दी मर्जी इंज दी बन गई क्योंकि मालिक जो होया जिस फिरौन कोलों बचांदियां मूसा दी मां ने नील दे हवाले कीता ये संदूक टुरदा टुरदा फिरौन दे बूहे तक आ गया। ओ मालिक है ना पहले किवें किवें बचाया ओदी हिकमत है वो किसी दी समझ नहीं आ सकती बंदा जिन्ना मर्जी वस ला ले। हजरात मोहतरम ते टुरदा वो नहर दे विचों आ रहा है ते फिरौन दे दरबार दे ते महल दे बिल्कुल सामने वो नहर पे गुजरदी है और संदूक जेड़े वेले आ रहा है ना ते अगली मजे दी हुण थोड़ी जिन्नी गल सुन लो शायद तुहाडे वास्ते नवीं गल होए पर परेशान नहीं होना बस पूरी तवज्जो रखिया जे। अल्लामा इस्माइल हक्की अलैहि रहमत तफसीर रूहुल बयान के अंदर इस बात नूं लिखिया और नकल फरमाया फरमांदे ने कि उधरों संदूक आ रहा है ते इधर फिरौन ओदी बीवी ओदे रिश्तेदार ओदे सिपाही ओदी बीवी दियां सहेलियां वो सारे ना अपने महल दे बाहर ना उसे नहर ते बह के ते सारे माहौल इंजॉय पे करते सन सारे ते क्यों पे करते सन ये भी गल अपने इलम के अंदर इजाफा कर लो क्यों पे करते सन। बाद मुफस्सरीन ने कहा कि एक बीवी हजरत आसिया नहीं इन्हां तो पहले एक बीवी सी ओदे विचों एक बेटी फिरौन दी या ओदी कोई औलाद नहीं सी फिरौन दी ते एक बेटी उन्हें लै पालक किसे दी लैके ते फिरौन ने पाली सी वो जिहड़ी एक ही पाली सी ना वो फालज ज़दा सी ओदा पूरा जिस्म
فالج کسی کا تو ایک پاسا ہوتا ہے نا جی، اللہ معاف کرے، اللہ محفوظ فرمائے سب نو، اور پوری فالج زدہ نہ ہل سکتی ہے، نہ کھا سکتی ہے، نہ ٹر سکتی ہے، نہ بہ سکتی ہے، بالکل لاغر تے فالج کے اندر مبتلا سی تے اونے تو پتہ ہے وقت دا بادشاہ تے معاذ اللہ نقل کفر نباشت اونے تے خدا ہوندا بھی اعلان کیتا ہویا سی، فرعون نے خدا ہوندا اعلان کیتا ہویا سی، اتنا بڑا وہ خدا دا دشمن بن گیا کہ وہ دے مقابلے دے اندر ہی آ گیا۔ حضرات محترم تے انہیں وس لا لیا کہ میری ایک ہی تھی ہے تے کسے طریقے ٹھیک ہو جائے، سارے معبر تے نجومی تے کاہن انہیں بلا لے، کہن لگے اے ٹھیک نہیں ہو سکتی، انہیں ساری زندگی فالج دے اندر گزارنی ہے، ہاں ساڈا علم دسدا ہے۔ بہت بڑا جملہ دے دیاں کہ باہر کیوں آ کے بہندے سن، اے اس نہر تے کیوں روزانہ صبح آ کے بہندے سن، سارے نجومی سارے معبرین تے کاغن فرعون نو کہن لگے اے فرعون عالم پنا ساڈا علم دسدا ہے تیری اس بیٹی نے ساری زندگی فالج دے اندر ہی گزار دینی ہے، لیکن ساڈا علم دسدا ہے ایک سورج انج دا طلوع ہونا ہے، انج دا طلوع ہونا ہے کہ دریائے نیل دے وچوں ایک خوبصورت بچہ رڑدا رڑدا آئے گا۔ ادھے بولے تانوں جڈی مرضی گل دے دیو، ہاں تہاڈی سوئی اوتھے ہی ہے، پیار نال کہہ دیو سبحان اللہ۔ اللہ تانوں برکت عطا فرمائے۔ سارے نجومی تے کاہن کہن لگے کسے نو حوالہ چاہیدا ہوئے، علامہ اسماعیل حق کی تفسیر روح البیان جاؤ بازار وچوں خرید کے لیاؤ تے پڑھ لو تے جس مرضی عالم دین کلوں پڑھوا لویا جے۔ آ فرما دینے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ادھروں صندوق وچ آ رہے نے، ادھر روزانہ سورج طلوع ہون دے ٹائم انہاں سارے اس نہر دے اوتے آ کے بہ جانا تے کسے نے ادھر ویکھنا کسے ادھر ویکھنا۔ وجہ کی سی؟ سارے نجومیوں نے آکھیا اے تیری بچی ایک ہی طریقے نال ٹھیک ہو سکتی ہے، ایک دن ایسا چڑھے گا سورج چڑھدا ہوے گا اس ٹائم نیل دے وچوں ایک ننھا جہا سیر خار بچہ رڑدا رڑدا آوے گا، او دا لعابے دہن او دے منہ چوں کڈ کے اس بچی دے جسم تے تسی لاویا جے، شفاواں اینوں پروردگار عطا کرے۔ آجو استاد نذیر صاحب ماشاء آجو حق باہو تو استاد باپ کافی دور تو تشریف لے آئے نے، میں دیکھ رہے ہیں انہوں نے چہرے، لیکن میں پھر جگہ دی والوں میں معذرت کرانگا تے نماز اچھے طریقے نال خطاب جی میں مرضی سن لیا کرو، لیکن نماز ٹائم تو پتہ تیسرا پورشن بھی ہے بڑا خوبصورت بحمدللہ، اور پکھیاں دی سہولت بھی موجود ہے، کارپٹ بھی بچھا ہوا ہے، بعض دوستوں نے پتہ نہیں، میں اس واسطے دس رہا ہوں آندے نے ریائی مسجد ہے، تیسرا پورشن ہے، دوسرا بھی اوپر ایل سی ڈی لگی اور تیسرا پورشن بھی ہے، جتھے سانل جگہ ملے اچھے طریقے نال خطاب دی کوئی اہمیت نہیں، سنیا کرو یا نہ سنیا کرو، لیکن نماز جڑی جمعے دی ہے نا اچھے طریقے نال ادا کر کے جایا کرو، اللہ پاک سب نو برکت عطا فرمائے۔ حضرات تو میں بات عرض کر رہے ہیں جناب موسیٰ علیہ السلام ادھروں رڑدے آ رہے ہیں، ادھر جڑے ویلے فرعون دا سارا خاندان تے بیوی انہاں دی بیوی دیاں سہیلیاں اگوں جتنے بھی انہاں دے رشتہ دار سپاہی تے فوجی وہ سارے نیل دیاں موجاں ول پہ ویکھ دے کہ کدھروں بچہ رڑدا رڑدا آ جائے، کہڑے ویلے آ جائے، بیٹی نو شفا مل جائے۔ اللہ دی عزت دی قسم اج پھر وہ ویلا آ گیا، سارے اڈیکاں لا کے بیٹھے ہوئے نے، کدیاں اڈیکاں لا کے بیٹھے ہوئے نے، جنہیں آ کے نہ دے نظام نو ترم برم کر کے رکھ دینا، جنہیں آ کے فرعون دا تختہ الٹ کے رکھ دینا، جس موسیٰ نے آ کے انہاں دیاں نیندراں خراب کر چھڑنیاں نے، اج اس
اسے نبی موسیٰ دا انتظار فرما رہے نے۔ حضرات جڑے ویلے چلدیاں اچانک صندوق سامنے آ گیا۔ حضرت بی بی آسیہ اے فرعون دی بیوی ہے، ایدی ایک نکرانی دی نظر پہ گئی، او دی چیخ نکلی، کہن لگی مائی صاحبہ او ویکھو او کی آ رہا جے۔ جڑے ویلے ساریاں دی نظر پہ گئی، جناب بی بی آسیہ فرمان لگیاں، فوجیاں نو اشارہ کیتا جلدی کرو، جلدی جلدی نہر دے وچ چھالاں مار دیو، اس صندوق کیتے ادھر ادھر نہیں جانا چاہیے، اینو ذرا میرے کول تے لے کے آؤ۔ جڑے ویلے سپاہیاں تے فوجیاں اس نیل دے وچوں آن والی نہر دے وچ چھالاں ماریاں، صندوق جڑے ویلے بی بی آسیہ دے نیڑے لے آ کے رکھیا، آپ نے جڑے ویلے صندوق نو کھولیا، خدا دی قسم دل دی دنیا ہی بدل گئی، آپ دے دل دی دنیا ہی بدل گئی۔ حضرت بی بی آسیہ نے جڑے ویلے لیکن یاد رکھیا جے بیوی فرعون دی ہے لیکن بڑی متقی تے پرہیزگار ہے، ایسی بیوی کہ او ناپاک فرعون دی پاک بیوی ہے، نکاح کر کے نکاح ہو کے فرعون دے نکاح دی اندر آئیاں تے محل دی اندر آئیاں، او دے گھر دی اندر آندی، لیکن ساری زندگی رب کائنات نے فرعون دا ناپاک ہاتھ بی بی آسیہ دے پاک جسم تک آنی نہیں دیتا۔ میں انشاءاللہ آگے جا کے بات عرض کرنا کہ بی بی آسیہ ہے کون سا، کیونکہ ان موضوع ہے تو میں وہ ذمہ جنیاں گلاں علمی پوائنٹ آن گے میں سارے تواڈے تک ڈلیور کرنے نے، یہ ساری مسجد دا اعزاز ہے۔ ان جنوں ہی پھر شروع کرنے ہیں تو انہوں پتہ سی تہ تک جا کے انہوں بیان بھی کرنے ہیں۔ حضرات جڑے ویلے صندوق نو سپاہی پھڑ کے بی بی آسیہ دے نیڑے لے کے آئے، حضرت بی بی آسیہ نے جڑے ویلے صندوق نو کھولیا، آپ دی نظر جڑے ویلے جناب موسیٰ ننھی جی عمر آپ دے چمک دے چہرے تے پئی، تے خدا دی قسم دل دی دنیا بدل گئی، تے دل دے اندروں خیال آیا کہ میں بچے تے ہور بھی بڑے ویکھے پر انج دا سونو کتے نہیں ویکھیا۔ میرا وجدان آندا موسیٰ نے مسکرا کے آکھیا ہوئے گا بی بی آسیہ تو تے مینوں ویکھیا اونوں تے ویکھیا ہی کوئی نہیں، تو تے ہلے مینوں ویکھیا تے جن نے میرے تو بعد آنا ہے تے جدا میں کلمہ تے جدا نور میری پشانی چھوے انہوں تے تو ویکھیا کوئی نہیں، انہوں تے جن نے بھی ویکھیا ہے انہیں ایک گل آکھیے ہر بندہ ہی آندا اس صورت نو میں او جانا کھا کہ جانے جگانا کھا سچی آنکھتے رب دی میں شانا کھا جس شان تو شانہ سب بڑھیا۔ جڑے ویلے حضرت بی بی آسیہ سلام اللہ علیہا صندوق نو کھولیا نا تے کی منظر ویکھ رہیا نے، ننّا جہا بچہ تے منہ چ انگوٹھا تے انگوٹھا پیا چوسدا ہے، رمضان سلطانی صاحب انگوٹھا پیا چوسدا ہے۔ آپ نے چونکہ آپ انہاں سارن تے لعاب چاہیدا سی نا، او بچی واسطے لعاب چاہیدا سی۔ حضرت بی بی آسیہ نے جڑے ویلے بڑے آرام تے پیار دے نال جناب موسیٰ دے منہ دے وچ انگوٹھا باہر کڈیا تے آپ حیران رہ گئیاں کہ اس انگوٹھے دے وچوں دودھ دی نہر جاری ہے۔ حالانکہ وہ چاہے تے اونج بھی پال سکدا ہے، اونج بھی پال سکدا ہے، وہ مالک ہے، لیکن پھر بھی جدوں ماں نے نیل دے حوالے کیتا تے پتہ چل گیا روزی دا ذمہ دار کون ہے۔ ماں نے وچ فیڈر تے نہیں سی نہ رکھیا، انہوں نے کہا لے یا اللہ تیرا حکم ہے تے میں تیرے سپرد کرنی ہاں، تیرے سپرد کرنی ہاں۔ بندا کہ میں دساں کہ بی بی آسیہ کون نے، ایسی پاک شانہ والی خاتون ہے جڑی بڑی متقی تے پرہیزگار تے جناب یوسف علیہ السلام دا زمانہ سی نا مصر، یوسف علیہ السلام دے زمانے جڑے فرعون سن اے انہاں دی اولاد دے وچوں بی بی آسیہ اے بھی فرعوناں دی۔ میں تانوں عرض کر گیا ہوں پچھلے جمعے کہ فرعون کسی ایک خاص بندے دا نام نہیں، جویں ساڈے اسلامی جمہوریہ پاکستان دے
सदरां नूं की आंदे ने वजीर आजम, ते रूम दे बादशाहां नूं की आंदे ने कैसरो किसरा। इस तरीके मिस्र दे जिहड़ा भी बादशाह आंदा सी उन्हां दा नाम हुंदा सी फिरौन। ते मिस्र यूसुफ अलैहिस्सलाम दे जमाने च भी फिरौन, हर जो फिरौन आया तो उहदे मुकाबले च अल्लाह ने अपना एक प्यारा बंदा भेजिया। ते यूसुफ अलैहिस्सलाम दे जमाने दे फिरौन सन ना, उन्हां दी इह औलाद दे विचों बीबी आसिया ते ये आई ते फिरौन है जरा मौजूदा फिरौन मूसा अलैहिस्सलाम दे जमाने दे इहदे निकाह दे अंदर, लेकिन अल्लाह दी करनी ये बड़ी मुत्तकी ते परहेजगार बीबियां सन। किसी वजह तो निकाह ते हो गया, लेकिन खुदा दी ऐसी करनी कि फिरौन दा नापाक हथ पाक बीबी आसिया दे नेड़े नहीं अल्लाह ने जान दिता। और ये बीबी आसिया ने कि मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम, हुण बड़ी खास गल है ते तवज्जो फरमाओ, तफसीर इब्ने कसीर और सूरह तहरीम की तफसीर करदे होया मुफस्सिर कुरान ने इस चीज़ को बयान किया है। ये हज़रत बीबी आसिया ने कि जिन्हां दियां शाना मेरे नबी ने बयान फरमाइयां ने। कित्थे वो बीबी आसिया ते कित्थे हजूर अलैहिस्सलाम दा ज़माना, लेकिन ये बीबी आसिया ने कि मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम दी वालदा हज़रत आमना फरमांदी जो मेरे लाल दी विलादत दा टाइम है ना, तो मैं कल्ली अपने कमरे दे अंदर ते मैं डर गई ते परेशान, क्योंकि टाइम इजदा हुंदा कि किसी न किसी बीबी दा कोल होना जरूरी है। ते आंदियां ने कि मैं कल्ली सां ते मेरे सिर दा साईं उंज हजरत अब्दुल्ला मेरे नबी दे वालिद गिरामी उन दुनिया तो टुर गए। आंदियां ने मैं कल्ली हाँ ते परेशान हाँ, अचानक मेरे कमरे दी दीवार हिली ते मैं वेख्या 4 लंबे लंबे कद वालियां बीबियां आ गईयां। एक पासे मुकाम देखो, ए कौन है? 4 बीबियां आईयां। हजरत आमिना फरमांदियां ने मैं पूछया कौन? एक कहन लगी मैं हजरत इब्राहिम दी बीवियां, दूसरी कहन लगी मैं ईसा दी मां मरियम, तीसरी कहन लगी मैं आदम दी बीवी हवा, चौथी कहन लगी मैं फिरौन दी बीवी आसिया। हजरत आमिना फरमांदियां ने मैं पूछया मैं साबा किते आईया, किते आईया? चारे बीबियां मुस्कुरा के कहन लगी आमिना उंज ते असी जमाने दियां माइयां वा, अज तेरे पुत्र मुहम्मद दियां दाइयां बन के आईया। उंज ते असी जमाने दियां माइयां वा, अज तेरे पुत्र दियां दाइयां बन के आईया। वेला आ गया आमिना दी गोद नू सजान सोनाया। सूरह तहरीम दी तफसीर दे अंदर ये बात मौजूद है। मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम दी बिलवड वाइफ और बड़ी बावफा और बाशियार बीवी हजरत खतीजतुल कुबरा, आप दे विसाल दा टाइम आया कि रो पईयां। मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने आप दा दस्ते मुबारक पकड़िया ते मेरे करीम ने फरमाया खतीजा क्यों रो रही है? तेनू पता है तेरी अखां बंद करन दी देर है, अल्लाह ने तेरे वास्ते जन्नत तैयार की हुई है। तू मेरे पीछे गारे हिरा च रोटियां लैके आंदी रही है, जो किसी ने मेरा साथ न दिता ते तू रोटी लैके ते ठेडे खा खा के नुकीले पत्थरों के उत्तों नंगे पैरी तुर के ते गारे हिरा तक आंदी रही है। ते तेनू पता तेरे बतन दे विचों ते मेरी बेटी सैयदा पैदा हुई है कि क़यामत तक नस्ल चलेगी ते मेरी बेटी सैयदा तो चलेगी। ते तेनू पता पूरी दुनिया दे चप्पे चप्पे ते सैयद पैदा होणगे ते तेरी ते बड़ी शान ते मुकाम है। ते सैयदा खतीजतुल कुबरा रो के कहन लगियां कमली वालिया मैनू जन्नत नहीं चाहिए, मैनू कोई हुरो गिलमान नहीं चाहिए, मैनू जन्नत दियां सहूलतां नहीं चाहिए। मैं रोनी इस गल तो आ कि बस इन्ना कुछ टाइम मैं अल्लाह दे यार दे नाल रहना सी। सोने अज मैं तेरे तो जुदा हो रही हाँ। मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम इन्नी गल हुई तो सरकार दा ए बड़ा मुहब्बत बड़ा जुमला आमिया मस्जिद उस्मानिया रिजविया गुजरांवाला शहर के अंदर आने वाले जुमला सुनिया जे। मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया खतीजा जो जन्नत जाएगी ना अपनिया सौकना नू मेरा सलाम कहीं। ठोकन ज्यादा उर्फे आम च बोले। मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया ऐ मेरी प्यारी बीवी खतीजा जेड़े वेले जन्नत च जावे ते जन्नत च जाके अपनिया सौकना नू मेरा सलाम जरूर कह दई। खतीजतुल कुबरा पैरी पै गईया कहन लगियां मदीने दे ताजदार मैं तुहाडी अजमत ते शान तो कुर्बान जावां। तुहाडी पहली बीवी ते मैं आना, तुहाडी पहली बीवी ते मैं अज मैं दुनिया तो जा रही हाँ। हाले
تک تے تسی دوسرا نکاح نہیں کیتا، اے سوکنا میریاں کتھوں آ گئیاں؟ میرے نبی نے فرمایا ختیجہ تینوں نہیں پتا اللہ پاک نے جنت کے اندر کچھ عورتاں دے نال میرا نکاح فرمایا ہویا ہے۔ عرض کیتی مدینے دیا تاجدارا او کون نے؟ میرے نبی نے 3 عورتاں دا ذکر کیتا جنہاں وچوں ایک بی بی فرعون دی بیوی حضرت آسیہ سلام اللہ۔ تین عورتاں تہاڈا حکم ہوے تے تیناں دے نام دس دیاں، فتویٰ تے نہیں لاؤ گے؟ سن لو میرے نبی نے فرمایا اللہ تانوں برکت عطا کرے۔ میرے نبی نے فرمایا جنت دی اندر ختیجہ اے تے دنیا تے میریاں 9 بیویاں، جنت دی اندر 3 عورتاں ایسیاں نے اللہ نے جنت دی اندر انہاں دا نکاح میرے نال کیتا ہے۔ عرض کیتی مدینے دیا تاجدارا کون ہے؟ میرے کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا ایک جناب موسیٰ دی ہمشیرہ مریم، آج ہی سنیا جے، ایک جناب موسیٰ علیہ السلام دی ہمشیرہ مریم، ایک جناب عیسیٰ علیہ السلام دی والدہ، اور تیسری فرعون دی بیوی آسیہ۔ فرمایا ہے 3 ایسیاں عورتاں نے جنہاں دا نکاح دنیا تے نہیں رب کائنات نے میرے نال جنت فرما دیتا۔ جناب آسیہ سلام اللہ علیہ، آپ نے جدو جناب موسیٰ علیہ السلام نو صندوق دے اندر ویکھیا، ایڈا نورانی چہرہ تے پھر انگوٹھے چو دودھ دی نہر جاری ہے۔ بھائی شباب مہر صاحب دودھ دی نہر جاری ہے، اللہ برکت دے دی۔ حضرت بی بی آسیہ دی زبان چو بھی یہی گل نکلی، آندیاں نے خدایا تیری اے کل خدائی تے تینوں پھپ دی ایک بریائی۔ حضرت آسیہ آندیاں نے خدایا تیری اے کل خدائی تے تینوں پھپ دی ایک بریائی۔ اے ساری دنیا تو بنائی تے تینوں پھپ دی ایک بریائی۔ انشاءاللہ عز و جل اگلے جمعے اتھوں ہی گل شروع ہوئے گی کہ جدوں جناب موسیٰ علیہ السلام دے منہ چوں انگوٹھا کڈیا انشاءاللہ بشرط صحت و عافیت و زندگی، انشاءاللہ اتھوں ہی گل شروع ہوئے گی۔ اللہ پاک سب دی حاضری قبول فرمائے۔